कि पाकिस्तानी F-16 गिराने की झूठी खबरें फैला रहा है। मकबूजा जम्मू कश्मीर में भारतीय ड्रामा कुछ ही देर में बेनकाब, सबूत भी सामने आ गए। मकबूजा जम्मू कश्मीर में ब्लैकआउट की ड्रिल की गई, सरकारी ऐलानात किए गए। ब्लैकआउट की मशक जैसे ही शुरू हुई, गोदी मीडिया पर ड्रामा शुरू हो गया। अमरीका ने भारत को पाकिस्तान से कशीदगी कम करने के इकदामात का कह दिया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा की भारतीय हम मनसब से गुफ्तगू, कशीदगी कम करने पर जोर दिया। मार्को रूबियो ने कहा, पाक भारत बातचीत के लिए अमरीका किरदार अदा करने के लिए तैयार है। मार्को रूबियो का वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी राब्ता। मार्को रूबियो ने पाक भारत बराह रास्त मुज़ाकरात की हिमायत की। भारत के पाकिस्तान की शहरी आबादी पर ड्रोन हमले, पाक फौज ने भारत से आए 29 इसराइली ड्रोन मार गिराए। तर्जुमान अफवाज पाकिस्तान ने कहा, भारतीय ड्रोन हमले में 3 सिविलियन शहीद, 4 जख्मी। बोले, पाकिस्तान ने भारत को जवाब दिया तो दुनिया देखेगी, भारतीय मीडिया को बताने की जरूरत नहीं होगी। भारत सिनेमा से निकलकर हकीकी दुनिया में कब आएगा? अब आप देख सकेंगे खबर मोहम्मद मालिक के साथ। $100 या उससे ज्यादा कुवैत से पाकिस्तान पैसे भिजवाएं स्पीड रेमिट के ट्रस्टेड कॉरेस्पॉन्डेंट यूनाइटेड गल्फ एक्सचेंज के जरिए और हर ट्रांजैक्शन पर रिसीवर हासिल कर सकते हैं 10 मिलीग्राम्स गोल्ड। अब देखिए अपने मनपसंद ड्रामे, शोज, ARY के तमाम चैनल्स लाइव और बहुत कुछ ARY ज़ैप ऐप पर, जो है आपके एंटरटेनमेंट का वन स्टॉप सॉल्यूशन। तो फिर इंतजार किस बात का? पाकिस्तान और एशिया समेत अमेरिका, ब्रिटानिया और कनाडा में मुकीम नाजरीन अभी ARY ज़ैप ऐप डाउनलोड करें ताकि एंटरटेनमेंट रहे हमेशा आपके पास। अस्सलाम वालेकुम, आप देखें खबर, मैं हूं मोहम्मद मालिक। एक दूसरा हमला पाकिस्तान के ऊपर। आज पूरा एक ड्रोन्स की फौज ने पाकिस्तान पर हमला किया। इंडिया ने इजरायली में ड्रोन्स थे जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों में, सिंध में, पंजाब में, आजाद कश्मीर, यू नेम इट, लेकिन 29 ड्रोन्स मार गिराए गए और उनका मलबा गिरा, चीजें हुई, उसमें 2 सिविलियंस हमारे शहीद हो गए। और इंटरेस्टिंग बात यह, इनके ड्रामे खत्म नहीं होते इंडियंस के। आज उनके फॉरेन सेक्रेटरी वहां पे बात कर रहे थे, अपने प्रेशर कर रहे थे, इंडिया के फॉरेन सेक्रेटरी, और उससे पहले इंडिया की डिफेंस मिनिस्ट्री ने जो अपना एक निकाला कम्युनिके, उसमें यह लिखा हुआ है कि हमने लाहौर का जो न्यूट्रलाइज कर दिया सिस्टम, रेडार और सारा इंटरसेप्शन सिस्टम। भैया अगर न्यूट्रलाइज कर दिया तो ड्रोन क्या गुलेलों से गिरे? सुने इनकी बातें। जब इन्होंने पुलवामा का ड्रामा किया, पहलगाम का, उसके बाद इन्होंने एक हमला किया पाकिस्तान, और उसके फिर जितनी जिल्लत उठानी पड़ी वो सबके सामने। वी शॉट डाउन देयर 5 प्लेन्स, हमने जहाज गिरा दिए, राफेल गिरा दिए, पूरी दुनिया में शोर मच गया। आज इनके फॉरेन सेक्रेटरी से सवाल हुआ जहाजों के बारे में, तो उन्होंने भला क्या जवाब दिया? मुनासिब वक्त आने पर बताएंगे कि हमारे गिरे हैं कि नहीं गिरे। अब प्रोपेगेंडा क्या चल रहा है? प्रोपेगेंडा चल रहा है कि जी पाकिस्तान ने कल 15 जगह हमारी हिट की, उसके जवाब में ये ड्रोन पाकिस्तान में भेजे गए और उसमें कोई सबूत नहीं है, कोई कुछ नहीं है। अमृतसर का एक वीडियो निकाल के दिखा रहे हैं, देखें अमृतसर के अंदर हुआ है। अगर सिंपल लॉजिक, बेवकूफ से बेवकूफ आदमी इसको समझना चाहे तो लॉजिक बड़ी सिंपल है। पूरी सिख बरादरी ईस्ट पंजाब की, दुनिया की, खुल के पाकिस्तान को सपोर्ट कर रही है, खुल के वो नरेंद्र मोदी और उसकी जो जनता है उसके खिलाफ बात कर रही है। पाकिस्तान अमृतसर में करेगा। एक इन्होंने खबर की कि जी पूंछ में एक गुरुद्वारा हिट हुआ है। अगेन फेवरेट टारगेट्स हैं ये मोदी गवर्नमेंट के, या मुसलमान मरते हैं ये मिस्टीरियस सर्कमस्टांसेस में, या सिख मारे जाते हैं, चाहे वो 2000 में 40 बेगुनाह सिखों का मर्डर हो, या अब आपको नजर आएंगे, आपको कोई भी इनका अपनी जो कॉन्स्टिट्यूंसी है उसका एरिया आपको हिट होता नजर नहीं आएगा। फिर एक नया ड्रामा चलाया हुआ है, एक नई खबर चला दी है, वो जी पाकिस्तान का एक हमने थंडर जहाज गिरा दिया है,
ایک ہم نے F-16 گرا گیا. آپ کو یاد ہے ابھینندن کی باری بھی ایک ہمارا جہاز گرا تھا, اور پھر جب لاکہیڈ نے ان کو شرمندہ کیا تو پھر سب کو باندھنا پڑا. سو ایشو یہ ہے کہ یہ جو آج ڈرون اٹیک ہوئے ہیں, کیا یہ پاکستان کے ڈیفنس ایئر ڈیفنس سسٹمز کو چیک کرنے کے لیے ہوئے تھے؟ کیا انڈیا ایک دوسرے بڑے حملے کی تیاری کر رہا ہے؟ پاکستان نے ابھی تک بہت ریسٹرین کا مظاہرہ کیا, بٹ ناؤ کیا بڑی جنگ ان اوائڈبل ہو گئی ہے؟ یہ دو تین باتیں ہیں جو بات کریں گے ہمارے ساتھ. دا موسٹ ریلیونٹ پرسن وہ پاکستان کے ڈیفنس منسٹر محمد آصف صاحب ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم خواجہ صاحب. وعلیکم السلام. خواجہ صاحب, جب انڈیا نے یہ کیا اپنا واردات کی 6 اور 7 کی رات کو, اس کے بعد انہوں نے پریس سٹیٹمنٹ بھی نکالی اور آفیشیل سٹانس تھا کہ اگر اب پاکستان ریٹیلیٹ نہیں کرتا, یہ نہیں کرتا, شروع نہیں کرتا, تو یہ ختم ہے, دوسری ہم اس کے آگے نہیں لے کے آئیں گے, ہم ایسکیلیٹ نہیں کریں گے. اب انہوں نے ڈرونز, کل ایک ڈرامہ بنایا کہ 15 اٹیکس ہمارے, پتہ نہیں وہ بالی ووڈ کے اندر ہوئے ہوں گے, زمین پہ تو نہیں ہوئے. مجھے اب یہ بتائیں, کیا جنگ ناگزیر ہو گئی ہے اب پاکستان انڈیا کے درمیان میں؟ میں یہ کنکلوسو قسم کا لفظ استعمال ناگزیر تو نہیں استعمال کروں گا, لیکن ویری ویری stark reality or high probability is there. It's we can see the possibility now. سر جی, وہ پچھلے 3 دنوں سے جو کچھ ہو رہا ہے, ہمارے پاس کوئی آپشن انڈیا چھوڑ نہیں رہا سوائے اس کے کہ ہم ریئیکٹ کریں اور اس کو ایسکیلیٹ کریں. سٹیکس جو ہے وہ بڑھائیں اس سارے کانفلکٹ کی, کہ ون سائیڈڈ افیئر نہ چھوڑیں, یہ کوئی ایک یک طرفہ ٹریفک نہیں چلے گی. سر یہ بتائیں, 2019 میں جب واقعہ ہوا, ہم نے ابھینندن کو واپس کیا, اس وقت کہا گیا کہ یہ چلیں کوئی کیجولٹیز نہیں ہوئی, ہم نے معاملے کو اور ایسکلیٹ نہیں کرنا. لیکن بہت سے لوگوں کا اس وقت بھی خیال تھا کہ انڈیا ایک نیو نارم بنانا چاہتا ہے پاکستان انڈیا کے جو پاور ایکویژن ہے, اور کہ آؤ ایک جھوٹا بہانا بناؤ, حملہ کرو, اس کے بعد پاکستان ریسٹرینٹ شو کرے, تو وہ ایک لیول ٹالرنس کی بڑھتی جا رہی ہے. اب انہوں نے یہ جو کیا ہے پہلگام کا, کیا اب یہ نیا نارم بننے کی اجازت دی جائے گی پاکستان کی طرف سے؟ یہ بات جو ہے مالک بیٹ آن لائٹر سائڈ کہ عقل کی گل کی ہے تو جی کہ اگر یہ چیز جو ہے اس کو ہم کاؤنٹر نہ کریں تو یہ نیو نارم جو ہے یہ نارمل بن. Am I correct in saying that? ہاں جی, آف کورس. اور یہ نارمل بن گیا تو پھر جو ہے یہ ہمیں آئندہ آنے والے وقتوں میں اور خجل خرابی ہو. تو یہ جو ہے یہ وہ ایک کسی کے سین سے ایک سانپ گزر گیا تو وہ بیٹھ کے رو رہا تھا. تو اس نے کسی نے پوچھا اس کے ہمسائے نے کہ وہ سانپ کے لنگ گئے تو روندا کالی پہ ہے. اس نے کہا نا میرے سین تھا, میرے بیڑے سے راستہ دیکھ لیا انہوں نے. تو وی ہیو things a bit a notch up now or further. سر یہ بتائیں, کافی فیورش ایکٹیویٹی بھی چل رہی ہے. ڈپٹی فارن منسٹر سعودی عربیہ کے وہ بھی انڈیا میں ہیں, کل شاید پاکستان پہنچیں گے. ایرانین فارن منسٹر انڈیا میں ہیں. امریکن مارکو روبیو کی آج بات ہوئی ہمارے پرائم منسٹر صاحب سے, وہاں پہ ان کے فارن منسٹر سے, وہ کہہ رہے ہیں ڈائریکٹ کمیونیکیشن کریں, سب کچھ کریں. سو کلیئرلی یہ سب کچھ تو ہو رہا ہے. ایشو یہ ہوتا ہے کہ ہمیشہ اینڈ میں پاکستان ایکٹس ریسپانسبلی ود ریسٹرینٹ. کیا ہمارا ریسٹرینٹ اب بالکل اسٹریچنگ پوائنٹ پہ آ گیا, اور کیا اب آپ کے خیال میں یہ اب دنوں میں پاکستان کو فیصلہ کرنا ہوگا, گھنٹوں میں کرنا ہوگا, اور وی اسٹل ہیو دا لگژری کہ اچھا 1-2 ہفتے اور دیکھ لیتے ہیں چیزیں بنیں؟ We do not have the luxury of waiting for days. میں نے plural استعمال کیا ہے. We do not have the luxury to wait. This patience will cost us.
آپ کے خیال میں آج آئی ڈونٹ نو اف یو ہیو سین اٹ، لیکن میں جو دیکھ رہا تھا جو اس کا پریسر تھا فورن سیکرٹری کا انڈیا کے، ایک تو انہوں نے آپ کا وہی جو افغانستان اور مجاہدین والا بیان تھا اس کو ٹوسٹ کر کے پھر وہی کہہ رہے ہیں دیکھیں جی انہوں نے کہا، اور اس کو کشمیر پہ لا رہے ہیں. لیکن دو تین باتیں انہوں نے یہ مالک ہولڈ آن، یہ بینکرپسی ہے ان کی. دیکھیں میں یہ بات جو ہے پچھلی 10-15 سال سے کہہ رہا ہوں کہ یہ چیز 2017 میں آئی سینڈ یو دا کلپ، میں نے USIP میں واشنگٹن بیٹھ کے کہی تھی کہ یہ جو ہے، اور وی ور ڈوئنگ دیٹ ڈرٹی ورک ناٹ فار آور سیلز. That was a wrong decision which we took 25 years back or maybe 45 years back also. 2 decisions we took. Both اس کی جو فصل ہم نے اس وقت جو ہے بوئی تھی وہ کاٹ رہے ہیں پچھلی 2 دہائیوں سے. ہمارے یہاں پہ کوئی ٹریننگ کیمپس نہیں ہیں، ہم کسی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی میں انوالو نہیں ہیں. پاکستان واحد ایک ملک ہے دنیا میں جس کے خلاف اس وقت اتنی زیادہ ٹیرر ہو رہا ہے یا اتنی زیادہ دہشت گردی ہو رہی ہے، کسی ملک میں ہی نہیں ہو رہا. اور وہ دہشت گردی جو ہے ساری کی ساری یہ پراکسیز ہے انڈیا کی. یہ طالبان جو ہے یہ انڈین ایجنٹ ہیں، یہ BLA والے جو ہے فریڈم فائٹرز نہیں ہیں، یہ انڈین ایجنٹ ہیں. دے آر دیئر پراکسیز. یہ ان سے مال کھا رہے ہیں، ان کے ہاتھوں سے کھا رہے ہیں. یہ مودی کے ایجنٹ ہیں سارے کے سارے، دونوں سائڈ پہ ایسٹ اینڈ ویسٹ کے اوپر جو ہے وہ تو ایک پروون فیکٹ ہے. سر مجھے ایک چیز بتائیں، ہم جتنے ریڈ آؤٹس دیکھ رہے ہیں، مارکو روبیو کی ہمارے لیڈران سے بات ہوتی ہے، دوسرے لوگوں کے ریڈ آؤٹس دیکھتے ہیں، اس میں سارے یہی بات کر رہے ہیں کہ اچھا یار اس کو ڈی ایسکیلیٹ کریں، ڈائریکٹ کانورسیشن کریں دونوں ممالک، وہ سب کچھ ساری بات ہو. کیا ہم نے اپنے دوستوں کو بوتھ اپنے جو ڈیفنس کانٹیکٹس ہیں ان کے تھرو اور ڈپلومیٹک چینلز کے تھرو یہ بتا دیا ہے کہ ہمارے پاس اب لگژری آف ٹائم نہیں ہے، یہ ڈیز کی بات نہیں ہے، وی آر دا ریسپونڈ ناؤ، اور ورنہ ہمیں بہت بڑا نقصان ہوگا؟ کیا ہم نے یہ ٹائم بھی بتا دیا ہے تمام لوگوں کو؟ میرا خیال ہے کہ this has been communicated. You're saying it has been communicated? Yeah, it has been communicated. And we have been repeatedly saying this for last many days. Sorry, میں انگریزی چاہ جانا کیونکہ میں 3-4 انگریزی انٹرویو دیتے گا. اچھا، آج ایک بڑی انٹرسٹنگ بات ہوئی. ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب نے ایک انٹرویو میں کہا کہ پاکستانی NSA نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اور انڈیا کے NSA کی بات چیت ہوئی ہے، لیکن انڈین فورن سیکرٹری نے اس کو کنفرم نہیں کیا. کائنڈلی ذرا سنیں کہ کیا بات ہوئی. National security advisors of India and Pakistan spoke to each other after this There episode. has been contact between the two. The national sovereignty, the territorial integrity, the dignity of the nation has no cost. Pakistani Minister Ishaq Dar in an interview has claimed that the national security advisors of India and Pakistan have spoken to each other. If you could confirm or deny. I have no information with regard to contacts between the two national security advisors. سر یہ کیا ہے؟ انڈین فورن سیکرٹری آئی ایم شیور اس کو پتا ہوگا اگر بات ہوئی ہوگی تمام چیز. تو کیا آر دے لائنگ اباؤٹ دس آلسو؟ جھوٹ بول رہے ہیں اس میں؟ میرا خیال ہے کہ جھوٹ بول رہے ہیں. میں آئی کین کنفرم اٹ اینڈ گیٹ بیک ٹو یو، لیکن میرا خیال ہے جھوٹ بول رہے ہیں، کانٹیکٹ ہوا ہے. سر یہ بتائیں، ایک سوال یہ بھی اٹھ رہا ہے کہ جہاں تک یہ فیصلہ تو سویلین گورنمنٹ نے کرنا ہے. یہ جھوٹ اس لیے بول رہے ہیں کہ یہ سارے کا سارا جو ڈرامہ ہے یہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے، اور یہ پولیٹیکل پوزیشننگ انہوں نے کی ہوئی ہے. اگر یہ کوئی فیکچوئل بات ہوتی اور نان پولیٹیکل ہوتی، یہ کوئی کسی کلر میں یا رنگ میں ہوتی تو وہ ایڈمٹ کر لیتے. لیکن یہ سارا چکر جو ہے پولیٹیکل ڈیویڈنڈز کمانے کا ہے اور کوئی نہیں ہے. سر ہماری ایک سوال یہاں اٹھ رہا ہے کہ انڈیا میں جتنی بھی یہ ساری چیزیں لیڈ کر رہی ہے ان کی پولیٹیکل جو منسٹرز ہیں، پولیٹیکل جو گورنمنٹ ہے، وہ ایک کلیئر پالیسی آف ایگریشن پہ آئی ہوئی ہے. ہمارے یہاں سے آن گراؤنڈ وہ سارا جواب تو پاکستان فوج نے ٹکا کے دے دیا، دانت کھٹے کر دیے، ذلیل کر دیا ان کی ایئر فورس کو. گراؤنڈ پہ بھی ان کے بریگیڈ ہیڈ کوارٹر اڑا دیا، بٹالین ہیڈ کوارٹر اڑا دیا، پوسٹ اڑا دی، سب کچھ اڑا دی. پولیٹیکل لیڈرشپ سے اب ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ وہ ایک کلیئر کٹ پالیسی سٹیٹمنٹ دیں. کیا ہم حالت جنگ میں تو سارٹ آف حالت جنگ میں ہیں کہ کلیئر پالیسی سٹیٹمنٹ کیوں نہیں آ رہی ہے وزیر اعظم سے جو کلیئر ہمیں روڈ میپ بتا دے کہ
this is what's going to happen. देखिए मेरे पास जो दफा का पोर्टफोलियो है, मैं रोजाना जो है 8-10 लोकल और इंटरनेशनल टीवी चैनल्स पे जाके बात करता हूँ, और उसमें कोई एम्बिग्विटी नहीं होती, कोई किसी किस्म की जो है वो ऐसी गुफ्तगू नहीं करता कि जिसमें कोई अगला बंदा गेस कर सकता हो. बिल्कुल क्लियर कट मैसेज दे रहा हूँ. एंड आई स्पीक ऑन बिहाफ ऑफ द गवर्नमेंट. I represent the Prime Minister, I represent the rest of the cabinet. तो ये मैं वैसे आपका जो अगर ये गिला है तो मैं अपने कैबिनेट कोलीग्स को या रेलेवेंट क्वार्टर्स को दूंगा, लेकिन आई एम डूइंग इट ऑन माय ओन एंड ऑन द इंस्ट्रक्शंस ऑफ द गवर्नमेंट. अच्छा खान साहब, काफी डिफेंस एक्सपर्ट से हमारी बात हुई, वो आज के ड्रोन अटैक को कुछ लोगों ने कहा जी बौखलाहट का शिकार हो गए हैं, लेकिन वो उसको बड़ा सीरियसली ले रहे हैं. वो कह रहे हैं कि ये जिस तरह ये ड्रोन्स आए, ये अंदाजा भी लगा रहे होते हैं, सर्वेलेंस भी कर रहे होते हैं, हमारी रिस्पांस से भी अंदाजा लगाते हैं कि हम किस लेवल की हमारी तैयारी है. तो ये एक इंडिया भी हो सकता है कि ये प्रिल्यूड हो सकता है एक नेक्स्ट बड़े अटैक का इंडिया से. क्या हम एक बड़े नेक्स्ट इंडियन अटैक का इंतजार कर रहे हैं, फिर हम रिस्पॉन्ड करेंगे, कि हमारी डिसीजन अब इंडिपेंडेंट होगी एंड वी आर नॉट वेटिंग फॉर अनदर ऑनस्लॉट फ्रॉम इंडिया? It will be independent. The later part of your statement, I agree with that. It will be independent. Independent. The decision to launch a full-scale response, ये मिलिट्री डिसाइड करेगी खैर साहब, के आप लोग डिसाइड करेंगे? बिकॉज आपने सारा तो कह दिया कि मिलिट्री चॉइस, स्ट्रैटेजी सब होगा, बट वहां से भी नरेंद्र मोदी ने जंग शुरू की थी, एग्जीक्यूट की उसके जर्नलों ने, बड़े घटिया तरीके से की, वो और बात है, बट ही टुक द डिसीजन. ये डिसीजन अब कौन लेगा? ये जंग का जो है एस्केलेशन का जी, ये डिसीजन जो है डेफिनेटली हमारे जो सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट है उनका डिसीजन होगा, विद डेफिनेटली PM and other members of the security जो हमारी कमेटी है उसके जो है they will be on board. लेकिन ऑलरेडी ये कमेटी में ये चीज जो है उनको डिसीजन मेकिंग हैंड ओवर कर दी गई हुई है कि आप जो है थ्रेट एवेल्युएट करके, स्ट्रेटेजिक एवेल्युएशन करके ये डिसीजन आप करेंगे. बट ये सारी कंसल्टेशंस में अराउंड द क्लॉक जो है हम एक दूसरे के साथ रास्ते में है. सुबह भी 3-4 घंटे की मीटिंग हुई है, and it is going on almost on daily basis, not on बल्कि twice sometimes during the day. सर इंडिया जो इतना प्रेशर इतना बढ़ा दिया उसने पिछले 48 घंटों में, इतना जो प्रेशर खासतौर पे टुडेज ड्रोन एंड ऑल, क्या आपके ख्याल में वो इसलिए कर रहा है कि पाकिस्तान पे रिटेलिएशन रोकने के लिए सारा डिप्लोमेटिक प्रेशर पड़े? क्योंकि जिस लेवल पे वो ले गया है, हमारी रिस्पांस ऑब्वियसली बहुत बड़ी रिस्पांस होगी. आज DGSPR ने कहा कि जब हम करेंगे तो फिर उसकी गूंज भी सुनाई देगी और सबको नजर भी आएगा हम ये जाली वाले अटैक्स नहीं करते. क्या ये इंडिया की अटेम्प्ट ये है कि पाकिस्तान डिप्लोमेटिक प्रेशर में आके एक स्टेप पीछे ले ले? वो जरूर चाहते होंगे, लेकिन एक ऐसी नहज पे या एक ऐसे पॉइंट पे मालिक हम पहुंच गए हैं कि अब डिप्लोमेटिक प्रेशर जो है वो हमें हैज स्टार्टेड कॉस्टिंग. वो ये हम जो है एक फाइन बैलेंस जो है इसमें होता है कि जी हम डिप्लोमेटिक प्रेशर भी जो है वो भी लें, उनके अपने जो दोस्त जो हैं, हमारे जो खैरखा हैं उनको भी राजी रखें, और साथ जो है जो हमारी जो सॉवरेनिटी है या हमारी जो इंडिपेंडेंस है डिसीजन मेकिंग की उसको भी मेंटेन. सर एंड में आपका इंडियन गवर्नमेंट के लिए क्या मैसेज है? इंडियन गवर्नमेंट के लिए मेरा तो एक ही मैसेज है कि 1.25 अरब या 1.5 अरब बंदा आपके वहां पे बैठा हुआ है, और बाकी सारा सब कॉन्टिनेंट भी जो है देख रहा है, जो भी हमारे 2, 3, 4, 5, 6 बल्कि चाइना भी डाल लें, सब देख रहे हैं. अपने पॉलिटिकल गेन्स के लिए, अपनी पॉलिटिकल रेपुटेशन बचाने के लिए, अपनी जो स्टॉक है, पॉलिटिकल स्टॉक जो फॉल कर रहा है उसको बचाने के लिए इस खिते को जंग में ना झोंके. यानी इंसानी जानें बड़ी कीमती होती हैं,
اس کو مودی پرہیپس رشتوں کی اس کو پہچان بھی نہیں ہے، اس کو کوئی احساس ہی نہیں ہے. وہ آج بھی گجرات کا چیف منسٹر ہے، وہ اسی ایٹیٹیوڈ میں، اسی خول میں ہے. آپ دیکھیں کہ اس نے کہاں کہاں نہیں دہشت گردی ایکسپورٹ، کینیڈا ایکسپورٹ کرتی، امریکہ ایکسپورٹ کرتی، اس سارے خطے میں دہشت گردی اس نے پھیلا دی ہے. یہ دہشت گردی ہے نا. آپ مجھے بتائیں کوئی دنیا کا ملک ڈینائی کر سکتا ہے کہ گجرات میں اس نے دہشت گردی نہیں کی؟ کوئی دنیا کا گواہ کینیڈا ہے وہاں پہ. سر مجھے ایک آخری بھی لاسٹ، آپ مجھے پتا آپ کے بہت آپ نے انٹرویوز کمٹ کیے ہوئے ہیں، لاسٹ 10 سیکنڈز کوئک آنسر. اگر ڈائریکٹ ٹاکس نہیں ہوتی اس وقت ہمارے NSAs کی، ہماری گورنمنٹ کی اور انڈیا کی گورنمنٹ کی، اور وہ نہیں سنتے، تو پھر کیا اگلی بات، اگر ٹیبل پہ بات نہیں ہوتی تو کیا اگلی بات بندوق پہ ہوگی، بندوق کے ذریعے ہوگی؟ جی بالکل. that is the only option left to us. ڈیفنس منسٹر خواجہ محمد صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ہم ایک جنرل صاحب ہمارے ساتھ ہوں گے، ان سے تھوڑی سی ٹیکنیکل چیزیں بھی کریں گے آج کے خاص طور پہ ڈرون اٹیک کے بارے میں. اسٹے ود اس.